वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए जिहाद जारी रहेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान के दुश्मन हमारी मुआशी कामयाबियों से खाइफ हैं। दहशत गर्दों को इबरतनाक शिकस्त देंगे। वो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने की जुर्रत नहीं कर सकेंगे। पाकिस्तान के दुश्मन हमारी मुआशी कामयाबियों से खाइफ हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों के लिए तमाम इदारों और सूबों की कोशिशें लायक तहसीन है। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए वफाकी हुकूमत सूबों की इस्तेदाद बढ़ाने के लिए ताउन करेगी। तमाम इख्तिलाफात भुलाकर दहशत गर्दी के खात्मे के लिए मिलकर काम करना है। सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान दहशत गर्दों से निबर्द आजमा और जानों का नजराना पेश कर रहे हैं। स्मगलिंग के खिलाफ तमाम इदारे अपनी कोशिशें मजीद तेज करें। इंसानी स्मगलिंग के नेटवर्क के गिर्द घेरा मजीद तंग किया जाए। इंसानी स्मगलरों को कानून के शिकंजे में लाया जाए। मुल्क के अहम शहरों में सेफ सिटी मंसूबों को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। दहशत गर्दी के खिलाफ वफाक और सूबों का मिलकर काम करना खुश आइंद है। उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का ज़ामिन है। वफाकी हुकूमत बलूचिस्तान के मुकम्मल ताउन कर रही है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की हसन इकबाल कहते हैं कि पाकिस्तान को इक्तिसादी तरक्की की राह पर डालने के बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। हुकूमती कोशिशों से मईशत दुरुस्त में गामज़न है। बलूचिस्तान की खुशहाली से पाकिस्तान की खुशहाली वाबस्ता है। बलूचिस्तान में पायदार अमन नागुज़ीर है। हमारी रियासत बलूचिस्तान की तरक्की से जुड़ी है। हमने बलूचिस्तान के पसमानदा इलाकों में आला मयार के तालीमी इदारों की सहूलत फराहम की। हमने तरक्की की रफ्तार को बढ़ाना है। टेक्नोलॉजी का है और उसमें भी बलूचिस्तान के नौजवान ज़हीन हैं और उनको आईटी स्किल्स के लिए सूबाई हुकूमत भी पूरी कोशिश कर रही है और वफाकी हुकूमत भी जो उसके उसके ज़रिए नौजवानों में आईटी स्किल्स के लिए हमने ज़्यादा से ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर की हदायत पे कोटा रखा है ताकि बलूचिस्तान के नौजवानों को पाकिस्तान का आईटी का एक ऐसा बनाया जाए कि वो बलूचिस्तान और पाकिस्तान को इंफॉर्मेशन पावर दुनिया के अंदर बनाए। फिर तीसरा उड़ान पाकिस्तान तरक्की का प्लान है। तरक्याती अमल में वफाकी शिरकत काबिल तहसीन है। सूबे में जारी मंसूबे अवामी फलाह की समत दुरुस्त कदम है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं कि वफाकी और सूबाई हम आहंगी से बलूचिस्तान की तरक्की यकीनी बनाएंगे। बलूचिस्तान की तरक्की के लिए वफाक का ताउन बहुत अहमियत का हामिल है। उड़ान पाकिस्तान को कामयाब बनाने में सूबों ने अपना किरदार अदा करना है। बलूचिस्तान हुकूमत इस्लाहात के एजेंडे पर अमल पैरा है। बलूचिस्तान में तरक्याती मंसूबों की तकमील के लिए पुरअज़्म है। सूबे में मेरिट की बालादस्ती यकीनी बनाएंगे। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद ने कहा कि हमने पाकिस्तान का पहला डिजिटल हब बनाया। ये दुनिया में पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर में सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। इसमें नौजवान अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान दोराहे पर खड़ा है। 2016 में IMF को खैराबाद कह दिया था, फिर 2019 में दोबारा IMF ने कड़ी शराइत पर समझौता किया। हैदराबाद से खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि हैदराबाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दरियाए सिंध पर कैनालों के खिलाफ अवामी रेफरेंडम करने जा रही है। जलसेगाह में तैयारियां मुकम्मल, जियालों की आमद शुरू हो चुकी है। इस वक्त नुमाइंदा 5 न्यूज़ जलसेगाह में मौजूद हैं। पार्टी कारकुनान के हमरा मौजूद हैं, उनसे जानेंगे जिब्रान से। जी जिब्रान, बताइएगा क्या मनाजिर देख रहे हैं आप जलसेगाह के? जी बिल्कुल, दरियाए सिंध पर मुतनाज़ा कैनाल से खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आज अपना भरपूर अवामी जलसा रिकॉर्ड करने जा रही है। जलसे में तमाम तर तैयारियां मुकम्मल करनी गई हैं और अब जलसा गाह में जो है कारकुनान की आमद का सिलसिला शुरू हो गया है। इस वक्त जो है हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जियाली कारकुनान मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं, उनसे जान लेते हैं कि आज के जलसे के हवाले से क्या कहना चाहेंगे। सर देखें, वैसे तो जलसे हम बहुत सारे हो चुके हैं, लेकिन आज जो जलसा है वो एक तारीखी जलसा होने जा रहा है मुतनाज़ा कैनाल के ऊपर। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ हमेशा से
क्लियर लाया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आवाम के साथ खड़ी हुई है, वो कभी भी कैनाल्स के ऊपर हामी नहीं थी। और हम मुखालिफ को बताना चाहते हैं कि आज हम ख़वातीन काफ़ी है आप लोगों को मुँह तोड़ जवाब देने के लिए। हमारे साथ एक नौजवान मौजूद हैं जियाले, उनके हाथों पे जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का परचम है, आप क्या पैगाम देना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी यहाँ तशरीफ़ लाएंगे और आलीशान जलसे से खिताब करेंगे। हम चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ खड़े हैं। तुम कदम बढ़ाओ बिलावल भुट्टो, हम तुम्हारे साथ हैं। जी बिल्कुल, आपने नौजवान जियाले कारकुनान और कारकुनों की बात सुनेगी। उनका यही कहना है कि वो बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ हैं और आज जलसा गाह में जो है इस वक्त कारकुनान की आमद का सिलसिला जारी है। ख़वातीन कारकुन खासे पुरजोश हैं, मर्द कारकुन जियाले खासे पुरजोश हैं और अपने कायद चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का खिताब सुनने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। करंगी सनती एरिया में जाम सादिक पुल के दोनों ट्रैक तरक्याती कामों की वजह से 2 दिन यानी 19 अप्रैल या 20 अप्रैल बंद रहेंगे। ट्रैफिक पुलिस ने मुतबादल रास्ते इस्तेमाल करने की हिदायत की है। तफसीलात जानते हैं अरसलान चांद नवाब से। जी अरसलान बताएगा। जी बिल्कुल, कोयंगी इंडस्ट्रियल एरिया जाम सादिक पुल को एक बार फिर आम ट्रैफिक के लिए बंद किया जा रहा है। एसएसपी कोरंगी ट्रैफिक अली रज़ा के मुताबिक कोयंगी इंडस्ट्रियल एरिया जाम सादिक पुल को 19 अप्रैल और 20 अप्रैल को रात 12 बजे से 3 बजे तक के लिए आम ट्रैफिक के लिए बंद किया जाएगा। आपको जाम सादिक पुल को जो है जाम सादिक पुल को इस वक्त ब्रुज चौरंगी से कयूमाबाद जाने वाले और कयूमाबाद से ब्रुज चौरंगी आने वाले दोनों ट्रैक को आम ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया जाएगा। इससे कबल भी कोयंगी इंडस्ट्रियल एरिया जाम सादिक पुल को कई बार तरक्याती काम के लिए बंद किया गया है। कोयंगी इंडस्ट्रियल एरिया जाम सादिक का ये पुल कयूमाबाद को लांडी इंडस्ट्रियल एरिया से जोड़ता है, जबकि लांडी इंडस्ट्रियल एरिया कायदाबाद से आने वाला ट्रैफिक जो कयूमाबाद से जुड़ता है। कोयंगी इंडस्ट्रियल एरिया जाम सादिक पुल के ऊपर रोज़ाना की बुनियाद पर हज़ारों ट्रैफिक गुजरता है। अक्सर औकात शाम में यहाँ ट्रैफिक की रवानी बहुत तेज़ होती है। जी बहुत शुक्रिया अरसलान चांद नवाब, वेलकम बैक। और अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे लाहौर, जहां माजूर अफराद के लिए मुआविन आलात और व्हील चेयर फराहमी के प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब का आगाज हो चुका है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ भी तकरीब में शरीक हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की स्टेज पर मौजूद दोनों हाथों से महरूम बच्चे से बातचीत, खुसूसी अफराद के लिए रिमोट कंट्रोल स्कूटी का तोहफा भी दिया जा रहा है। आप बराह रास्त ये मनाजिर मुलाहिजा कर रहे हैं लाहौर से। मासूर अफराद के लिए मुआविन आलात और व्हील चेयर फराहमी की प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब का आगाज हो चुका है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ भी तकरीब में शरीक हैं। ख़वातीन के लिए अलहदा, मर्दों के लिए अलहदा और डिसेबिलिटी अगर कोई है तो उसके मुताबिक ये स्पेशली डिज़ाइन की गई है। Should we announce the recipients, Karan? नाम पुकारे जरा तालियां भी बजाए ना, उनकी भी कड़कड़ाहट होनी चाहिए। वेल डन, बहुत शुक्रिया। हेलो, हो गया हेलो जी।
آپ سینس آف گریٹیٹیوڈ اور احسان مندی دیکھ سکتی ہیں. ہمارے یہ جو خاص مہمان آج تشریف لائے ہیں بائی دی آنریبل چیف منسٹر. اور یہ دیکھیے بچے کی عمر کے مطابق یہ ایڈجسٹیبل ویل چیئرز ہیں. یہ بڑی درد مندی ہے, اس میں اخلاص ہے فرام دی ہائی آفس آف دی چیف منسٹر. مختلف ڈیوائسز ہیں ان کی, یہ ایڈجسٹیبل بھی ہیں اور مختلف لوگوں کے لیے مختلف ڈیوائسز ہیں. یہ اس تعداد میں 17 کے قریب ہیں. How pleasant she is. Change for good for all of them. بس ختم ہو گیا. یہ پیپر نا کھا دیجیے گا. یہ بڑا پرشکو اور دل کو مول لینے والا سلسلہ تھا فرام دی چیف منسٹر ایز اے گڈ ول جیسچر اینڈ سینٹیمنٹ آف گریٹنس ان کے حوالے سے ہمارے دل میں اور قدر بڑھی ہے. معزز خواتین و حضرات, آپ اس وقت سے انتظار کر رہے تھے کہ کب وزیر اعلیٰ آئیں گی, کب بیٹھیں گی اور کب وہ تقریر کریں گی. تو آئیے اب آنریبل چیف منسٹر کے جو گراں قدرہ خیالات ہیں ان سے مستفید ہوتے ہیں. دی آنریبل چیف منسٹر آف پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحب, حضرات تالیاں بجائیے زوردار. تھینک یو, تھینک یو. بٹھا دو. ٹھیک ہو, چلو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بہنوں, بھائیوں, بزرگوں, بچوں, السلام علیکم. میں جب سے یہاں پر آئی ہوں میری جو کیفیت ہے وہ میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی. میں نے اللہ تعالیٰ کے ان اسپیشل لوگوں کو میں نے دیکھا اور جس قسم کی مشکلات سے یہ دو چار ہیں میں نے دیکھا, میں نے ان کی کہانی سنی, میں نے ان کے جو فیملیز ہیں, ان کے پیرنٹس ہیں, ان سے میں نے بات کی. یہ جو ہیروز یہاں پہ ویل چیئرز پہ موجود ہیں, کرچز پہ موجود ہیں, میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو, اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات میں آسانی کرے. میں سہیل شوکت بٹ جو ہماری سوشل ویلفیئر کے منسٹر ہیں, میں ان کو شاباش بھی دینا چاہتی ہوں کہ میرے ہاں تالی بجا کے دکھاؤ. ویری نائس. میرا ایک خواب تھا جب اللہ تعالیٰ نے مجھے چیف منسٹر کی کرسی پہ بٹھایا
تو میرا خواب تھا کہ ایک سنا تھا ریاست ماں کے جیسی ہوتی ہے، اور یہ بھی سنا تھا کہ ریاست جو ہے وہ ماں کی طرح ضرورت مندوں کا خیال کرتی ہے، ان کی کیئر کرتی ہے۔ تو میرا خواب تھا کہ جو ریاست ہے وہ طاقتوروں کے لیے نہیں بلکہ کمزور لوگوں کے لیے ہو، اور ان لوگوں کے لیے ہو جن کی آواز سننے والا کوئی نہیں ہے، جن کی داد رسی کرنے والا کوئی نہیں ہے، جو اس معاشرے کا حصہ تو ہیں لیکن وہ جب بولتے ہیں تو ان کی آواز سنائی نہیں دیتی۔ تو میں سہیل شوکت بٹ، میں آپ کو شاباش بھی دیتی ہوں، آپ کے پورے ڈپارٹمنٹ کو، آپ کے سیکریٹری کو بھی شاباش دیتی ہوں، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ سب سے جو اہم منسٹری ہے وہ آپ کے پاس ہے۔ میرا خواب پورا کرنے کی جو پاور ہے، جو صلاحیت ہے، وہ آپ کے پاس ہے، آپ کے تھرو ہے۔ اور آپ نے جتنے بھی ہمارے انیشیٹیوز ہیں جس میں ہمت کارڈ ہے، ابھی بہت سارے میرے اسپیشل افراد جب میرے پاس آئے تو میں نے پوچھا کہ ہمت کارڈ ملا ہے، تو زیادہ تر کے پاس ہمت کارڈ ہے جس میں ایوری 3 منتھس آپ کو جو ہے وہ 10,500 روپیہ ملتا ہے اس کارڈ کے تھرو۔ لیکن اور ساتھ ہی جو دھی رانی پروگرام ہے جس کے اندر جو میری بہنیں، بیٹیاں، ان کے خاندان مالی استطاعت نہیں رکھتے، ان کو جب شادیوں کا موقع آتا ہے تو وہ ان کی بیٹیاں اس لیے بیٹھی رہ جاتی ہیں، بہنیں اس لیے بیٹھی رہ جاتی ہیں کہ ان کی فیملیز کے پاس، ان کے پیرنٹس کے پاس وہ مالی وسائل نہیں ہوتے جس سے وہ اپنے بیٹیوں کے، بہنوں کے ہاتھ پیلے کر سکیں۔ تو وہ 2000 کے قریب ماشاءاللہ وہ شادیاں بخیر و عافیت خوشیوں سے انجام پائیں، اور آج وہ بہت بہترین ازدواجی زندگی گزار رہے ہیں ماشاءاللہ۔ تو سہیل، آپ کے پاس نہ صرف یہ کہ آپ نے اتنے اچھے منسٹری آپ کو ملی ہے، بلکہ یہ آپ کے لیے اتنی اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے، آپ کا کام سب سے بہترین منسٹری آپ کے پاس ہے، کیونکہ آپ ان لوگوں کی مدد کے لیے پہنچ رہے ہیں جو کئی دہائیوں سے آپ کا دروازہ، جو اسٹیٹ کا دروازہ ہے وہ کھٹکاتے ہیں، لیکن اسٹیٹ ان کی مدد کے لیے نہیں پہنچتی۔ تو میں کسی بھی گھر میں اگر معذوری آ جائے، یہ بچہ آپ کے سامنے بیٹھا ہے اور اس کو بجلی کا جھٹکا لگا تھا، کرنٹ لگا تھا اس کو، جس سے اس کے جو دونوں بازو ہیں اور جو اس کے سر پہ، یہ آپ کو شاید نظر نہیں آ رہی، اس کو یہ چوٹ لگی ہوئی ہے۔ تو اب اس کو یہ اللہ کا شکر ہے یہ پروستھیٹکس لگے ہیں، اور اب وہ مجھے ہاتھ ہلا کے دکھا رہا ہے، اس نے مجھ سے ہاتھ بھی ملایا، اس کے کوہنیوں سے نیچے اس کے لمبز نہیں ہیں، تو آرمز نہیں ہیں اس کے۔ تو اب یہ جو اس کو آرٹیفیشل یہ لگے ہیں، تو اس سے یہ بڑا خوش ہو کے مجھے بتا رہا تھا کہ میں اپنے بازو اور اپنے ہاتھ ہلا سکتا ہوں۔ اور اسی طرح ابھی ایک بچہ جس کو الیکٹرک ویل چیئر ملی ہے، اس کے دونوں بازو بھی نہیں ہیں اور دونوں ٹانگیں بھی نہیں ہیں، لیکن وہ اتنی بلا کا ذہین بچہ ہے، کلاس میں ٹاپ کرتا ہے، اور اتنا زبردست اس کا آرٹسٹک مائنڈ ہے۔ اور میں یہ سوچ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ایک طرف سے ان کی زندگی میں کچھ کمی رہ گئی ہے تو اللہ تعالیٰ نے دوسری طرف سے ان کو کتنا نواز دیا ہے۔ یہ کتنے برینی لوگ ہوتے ہیں، کتنے ان کے اندر کتنا وہ کوالٹیز ہوتی ہیں کہ یہ بہت سارے لوگوں کو پیچھے چھوڑ جانے کے اہل ہیں۔ اور تھوڑا سا ان کا اگر انسان ہاتھ پکڑ لے، اسٹیٹ اگر ایسے لوگوں کو اون کر لے، تو کتنا ان کی زندگیوں میں کتنا بڑا فرق آ سکتا ہے۔ کسی کے گھر میں بھی اگر معذوری آ جائے، کوئی تکلیف آ جائے اس طرح کی، تو صرف لمیٹیشن نہیں ہوتی اس میں، اور صرف اس بچے پہ یا اس شخص پہ وہ مشکل نہیں آتی، اس کے پورے خاندان پہ مشکل آ جاتی ہے۔ اور اگر پہلے ہی وہ وسائل کی کمی کا شکار ہوں اور ان کو مشکل پیش آتی ہو اپنے روزمرہ کے اخراجات پورے کرنے کی، اگر ایسے کسی گھر میں خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو جائے۔ ابھی ایک شخص میرے پاس آئے
ان کی دونوں ٹانگیں نہیں تھی. تو میں نے پوچھا کیا ہوا, ویل چیئر پہ تھے. تو انہوں نے کہا کہ 2010 میں جو دھماکہ ہوا تھا کربلا گام شام میں, وہ اس میں موجود تھے, اور اس دھماکے کی وجہ سے ان کی دونوں ٹانگیں جو ہیں وہ ضائع ہو گئیں, اور اب ان کو یہ ویل چیئر بھی ملی ہے اور ان کو الیکٹرک اسکوٹی بھی ملی ہے. تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ یہ جو الیکٹرک اسکوٹی مجھے ملی ہے, مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ میری دونوں ٹانگیں جو ہیں وہ واپس آ گئی ہیں. تو مجھے خوشی ہے کہ اب اقتدار کا رخ جو ہے وہ بدلا ہے, اور اقتدار کا رخ ان لوگوں کی طرف ہو گیا ہے جن کا حق ہے کہ جو اسٹیٹ ہے, جو صوبہ ہے, جو حکومت ہے, وہ خود ان کے دروازے پہ چل کے آ کے ان کی مشکلات کا, ان کے مسائل کا حل ان کو دے. اللہ تعالیٰ نے حکومتوں کو بہت وسائل دیے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے حکومتوں کو بہت یہ ایک دیا ہوتا ہے, ان کے پاس یہ پاور ہوتی ہے, ذرائع ہوتے ہیں, ان کے پاس وسائل ہوتے ہیں کہ اگر وہ پہنچنا چاہیں کسی غریب تک یا پہنچنا چاہیں کسی ضرورت مند تک, تو بشرطے کہ نیت خدمت کی ہو, بشرطے کہ ان کو یہ احساس ہو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کرسی پہ پروٹوکول انجوائے کرنے کے لیے نہیں, پاور انجوائے کرنے کے لیے نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہر اس انسان کی مدد کے لیے یہاں پر بٹھایا ہے اور وسائل دیے ہیں جو مدد کے لیے آپ کو پکارتا ہے اور آپ کو دیکھتا ہے, آپ کی طرف دیکھتا ہے. میں ایک ہسپتال کے دورے پہ تھی, جناح ہاسپٹل کے, تو وہاں پر ہمارے صحافی بھائی آ گئے. تو انہوں نے مجھ سے سوال کیا کہ دوائیاں دیکھنے کے لیے کہ دوائی فری مل رہی ہے یا نہیں مل رہی, یا علاج صحیح ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, آپ کو کیوں آنا پڑتا ہے, آپ کا سسٹم کیوں اتنا پروفیشنٹ نہیں ہے کہ آپ کو خود اٹھ کے آنا پڑا. تو میں نے ان کو کہا کہ وزیر اعلیٰ کا کام کرسی پہ, دفتر میں کرسی پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھنا نہیں ہے, ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھنا نہیں. وزیر اعلیٰ کا کام ہے کہ وہ ہر وقت عوام کی خدمت کے لیے عوام کے درمیان میں موجود رہے. اور اگر وزیر اعلیٰ جا کے نہیں دیکھے گا کہ اس کے لوگ کس حال میں ہیں, عوام کس حال میں ہیں, تو دوسرے کسی کو کیا پرابلم ہے کہ وہ اپنے اے سی والے دفتروں سے نکل کے جائیں اور پوچھیں کہ آپ کا کیا حال ہے. تو سب سے پہلے یہ جو ذمہ داری ہے یہ میری ہے, وزیر اعلیٰ کی ہے. اور جب میں اقتدار میں آئی تو میں نے اپنے ڈپارٹمنٹس کو یہ کہا کہ جو ڈفرینٹلی ایبلڈ لوگوں کے لیے یا اسپیشل افراد کے لیے جو ٹرانسپورٹ ہے یا جو دفتروں کی انٹرنس ہے, وہاں پہ ویل چیئرز کے لیے ہاسپٹلز میں ہر جگہ ویل چیئرز کے لیے ریمپس ہونے چاہیے, تاکہ جو افراد ویل چیئرز پہ ان کو کوئی مشکل پیش نہ آئے. تو وہ بہت جگہوں پہ اب وہ ریمپس بن بھی گئے ہیں, اور بہت جگہوں پہ ابھی وہ ریمپس نہیں ہیں. تو میں اپنے تمام ڈپارٹمنٹس کو یہ اسٹینڈنگ انسٹرکشنز دیتی ہوں کہ جہاں پر ویل چیئر کے لیے ریمپس نہیں ہیں, ایکسیسیبلٹی کا پرابلم ہے, وہاں پہ فوراً انسپیکشن کریں اپنی, اور جہاں پہ ریمپس کی ضرورت ہے وہ ریمپس آپ اپنے کریں. اسی لیے میں نے جب یہ منصوبہ ہم نے شروع کیا جو موبائل فیلڈ ہاسپٹلز ہیں, تو میں نے وہاں پر جب میں ایک خاتون کو جو کہ عمر رسیدہ تھیں, بہاولپور کا ایک گاؤں تھا, تو میں ان کو جب لے کر گئی ہاسپٹل میں, تو مجھے لگا کہ ان کو سیڑھی چڑھنے میں جو کنٹینر پہ ہاسپٹل ہوتا ہے, موبائل ہاسپٹل, فیلڈ ہاسپٹل, وہاں پہ ان کو مشکل آ رہی ہے. میں نے حالانکہ ان کا ہاتھ پکڑا تھا, لیکن ان کے پاؤں اور ٹانگیں سوجی ہوئی تھیں, سویلنگ تھی ان پہ. تو میں نے ان کا ہاتھ پکڑ کے ان کو جب میں اوپر لے کر گئی تو مجھے احساس ہوا کہ وہ مشکل ہے ان کے لیے. تو میں نے وہاں پر بھی وہ جو ہائیڈرولک سسٹم ہے وہ لگوایا, تاکہ وہ اس پہ کھڑے ہو جائیں اور وہ آٹومیٹکلی ان کو وہ فیلڈ ہاسپٹل میں لے جائیں. تو ہمارے ملک میں جو یہ اسپیشل افراد فرینڈلی سہولیات نہیں ہیں, آفیسز میں ان کی ایکسیس نہیں ہے, آفیسز میں وہ ریمپس نہیں ہیں, اس کا مطلب ہے ہم ایکسپیکٹ یہ کرتے ہیں کہ اگر کوئی ڈفرینٹلی ایبلڈ ہے, اگر کوئی معذوری ہے کسی کو, اگر کوئی اسپیشل افراد ہیں, تو شاید ان کو روزگار کی یا اس کی ضرورت نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ ہم یہ امیجن کر لیتے ہیں کہ اس کو اس کی ضرورت نہیں ہے. تو میں نہ صرف یہ چاہتی ہوں کہ جو ابھی ایک خاتون ویل چیئر پہ تھیں, تو میں نے ان سے پوچھا آپ نے کیا کیا, انہوں نے کہا کہ مجھے سرکاری نوکری چاہیے. تو میں نے کہا آپ نے کیا پڑھا ہے, لڑکی تھی ینگ سی, اس نے کہا کہ میں نے BSc آنرس کیا ہوا ہے. تو میں نے ان کو کہا کہ ان کو
अच्छी गवर्नमेंट जॉब दें, तो इसका मतलब ये है कि अगर कोई किसी तरफ से कोई कमी है तो उसका ये मतलब नहीं है कि उनकी सलाहियतों में किसी किस्म की कमी है। मुझे तो वो बहुत माशाल्लाह ब्राइट भी लग रही थी और बहुत प्रॉमिसिंग भी लग रही थी। तो मेरा माशरा जो हमारा है उसमें भी ये एक कमज़ोरी पाई जाती है कि जब हम इस तरह के अफराद को देखते हैं, कई दफ़ा इतनी बेहिसी का हम मुज़ाहरा करते हैं कि जो किसी की डिसेबिलिटी होती है वो ही उसका नाम रख देते हैं। मैं कहना नहीं चाहती कि क्या नाम रखते हैं। तो ऐसे अफराद को न सिर्फ आपके प्यार के, आपके शफ़क़त की, बल्कि आपके कंपैशन की ज़रूरत है। एक हमारा सोसाइटी में ये एक चीज़ बन गई हुई है, वो नाम रख देते हैं वो जो डिसेबिलिटी होती है। तो मेरी तमाम लोगों से ये गुजारिश है कि जब आप किसी में इस तरह की कोई कमी देखें तो उसमें उसका मजाक ना बनाएं, उसकी छेड़ ना बनाएं, बल्कि कोशिश ये करें कि आप उनके इर्द गिर्द ऐसा माहौल पैदा कर सकें जिसमें उसके लिए आसानी हो, उसके लिए खुशी हो और वो अपने आप को इस माशरे का मजबूत हिस्सा समझे, बल्कि उसको ये ना लगे कि मेरे अंदर किसी तरह की कोई कमी है। और मैं चाहती हूँ कि एक दिन ऐसा आए जब अगर किसी के अंदर कोई वीकनेस है तो उसका अज़म वीक ना हो, उसको जो इनेबलिंग एनवायरनमेंट मिले वो वीक ना हो, और वो ये ना कहे कि अम्मी मैं दूसरों की तरह क्यों नहीं हूँ, मैं अबू मैं दूसरों की तरह क्यों नहीं हूँ। वो ये कहे कि मुझे अल्लाह ताला ने जैसा बनाया मैं इसमें भी बहुत कुछ कर सकता हूँ। मुझे वो तमाम लोग याद आ रहे हैं। एक यंग लड़का था जिसके जो 4 आर्म्स हैं वो नहीं थे, और उसने कोहनियों में ब्रश पकड़ के या पेंसिल पकड़ के मेरा इतना खूबसूरत स्केच मुझे बना के दिया। तो मैं आज तक वो याद करती हूँ। वो मेरे ऑफिस में स्केच लगा हुआ है, मैंने उसको फ्रेम करा के लगाया। तो मैं ये सोचती हूँ कि इन बच्चों के अंदर अल्लाह ताला ने कितनी सलाहियत रखी हुई है, और मैं चाहती हूँ कि मैं हर उस शख्स तक पहुँचूँ, हर उस शख्स तक पहुँचूँ जो दरवाज़ा खोल के रियासत का इंतज़ार करे। और इंशाअल्लाह ताला ऐसा ज़रूर होगा, चाहे वो हिम्मत कार्ड हो, चाहे वो माइनॉरिटीज़ कार्ड हो, चाहे वो हमारा दस्तक प्रोग्राम हो, या वो ईद के मौके रमज़ान शरीफ के मौके पे, चाहे वो आपका निगहबान पैकेज हो, जब दरवाज़ा खटका के 30 लाख अफराद को उनका दरवाज़ा खटका के 10,000 रुपये का चेक दिया गया कि ये आपका हक है जो आपको मिला है। और बहुत जल्द, आज मैं सुबह मीटिंग ले रही थी अपना घर प्रोग्राम की। आप जानते हैं कि 5 माह की कलील मुद्दत के अंदर अल्लाह ताला के फजल करम से 30,000 घर जो हैं वो बन रहे हैं। 30,000 घर। और पाकिस्तान के तारीख़ के अंदर बहुत गवर्नमेंट्स आई, बहुत गवर्नमेंट्स गईं, लेकिन 3,000 घर भी कोई 5 साल के अंदर नहीं बना सका। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अपना घर स्कीम के तहत इस वक्त 30,000 के करीब घर ज़ेरे तामीर हैं, और बाय द एंड ऑफ दिस ईयर इंशाअल्लाह ताला 1 लाख घर जो हैं वो बन चुके होंगे इंशाअल्लाह ताला। और जिन लोगों के पास प्लॉट्स नहीं हैं, ज़मीन का टुकड़ा नहीं है कि वो अपना घर जो है वो बना सकें, तो हम बहुत जल्द वो स्कीम लेके आ रहे हैं जहाँ पे हम 3 मरला का जो प्लॉट है वो फ्री ऑफ कॉस्ट उसको देंगे, ताकि उसके पास ज़मीन आ जाए और उसके बाद वो घर बनाने के लिए जो कर्जा है उसका अहल भी हो जाए। और इसी तरह इंशाअल्लाह ताला 1 मई को हम लॉन्च करने जा रहे हैं पाकिस्तान की तारीख़ का पहला राशन कार्ड पंजाब में, और 1.2 मिलियन फैमिलीज़ को, 1.2 से ज़्यादा, तकरीबन 12.5 लाख फैमिलीज़ को हम राशन कार्ड देने जा रहे हैं, जिसमें 4 महीने में तकरीबन 10,000 रुपया उनको मिलेगा। वो अपना कम से कम किचन का ख़र्चा जो है उसमें उनकी बहुत मदद हो जाएगी। और वो लोग हैं जो ख़ुद मेहनत मज़दूरी करते हैं, उसमें से ज़्यादा जो है वो मज़दूरी पेशा अफराद हैं, जो मज़दूर दिन रात एक करते हैं अपने बच्चों का पेट पालने के लिए, अपने घर वालों का पेट पालने के लिए, लेकिन उनके किचन के अखराजात पूरे नहीं होते, उनके बच्चों की जो खाना पीना है वो पूरा नहीं होता। तो उसके लिए, और उसमें कानकुन अफराद भी हैं,
اس میں جو ہمارے مزدوری پیشہ افراد بھی ہیں جو محنت اور پسینے سے اپنی روزگار کماتے ہیں، ان کے لیے راشن کارڈ ہم دینے جا رہے ہیں 12.5 لاکھ افراد کو، اور میری کوشش ہوگی کہ اس تعداد کو 12.5 لاکھ سے میں جتنا بڑھا سکوں اس کو بڑھاؤں گی انشاءاللہ تعالی۔ آخر میں میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ یہ جتنے بھی میرے ہیروز یہاں پر بیٹھے ہیں، چاہے وہ ویل چیئرز پہ ہوں یا وہ کرچز پہ ہوں، بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کو ماشاءاللہ جو تقسیم ہو رہی ہیں فری آف کاسٹ، جس کے اندر الیکٹرک ویل چیئرز ہیں، ہیئرنگ ایڈ ڈیوائسز ہیں۔ اب آپ سوچو کہ کوئی ایسا بچہ ہے جس کو صرف ہیئرنگ ایڈ کی ضرورت ہے اور وہ سن نہیں سکتا یا اس کو کم سنائی دیتا ہے، تو اس سے اس کی ایک ایڈ سے اس کی زندگی بدل جائے گی، بلکہ اس کے ماں باپ کی، اس کے گھر والوں کی زندگی بدل جائے گی۔ اسی طرح جو موبائل ٹوائلٹ چیئر ہے اور شاور ٹرائسیکلز ہیں، بہت سارے افراد ایسے ہیں جن کے گھروں میں ماں باپ کام پہ جاتے ہیں، اگر کوئی بچہ ڈفرینٹلی ایبلڈ ہے تو اگر اس نے باتھ روم جانا ہو، اس نے ٹوائلٹ جانا ہو تو اس کو بہت مشکل ہوتی ہے کہ کوئی آئے اس کو پکڑ کے لے کے جائے، تو ہم وہ موبائل ٹوائلٹ چیئرز اور شاور میں اگر وہ جانا چاہے تو وہ خود شاور لے سکے، خود اپنا غسل جو ہے وہ کر سکے۔ اسی طرح یہ اسکوٹیز ہیں، موٹر بائکس ہیں، پروستھیٹکس ہیں اور ایلبو کلپرز ہیں، بریل ایکوپمنٹ ہے، اور اسی طرح یہ سارے جو آپ کے سامنے یہ تصاویر موجود ہیں، یہ لوگوں کو، خصوصی افراد کو یہ ملے گا۔ اور میں آج میڈیا کے توسط سے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جہاں پر پنجاب بھر میں جہاں پر آپ کو کسی ویل چیئر کی ضرورت ہے، اگر آپ کو کسی بھی طرح کی کوئی ہیئرنگ ایڈ چاہیے، آرٹیفیشل لمز کی ضرورت ہے، یا واکرز کی ضرورت ہے، یا ٹوائلٹ چیئرز کی، موبائل ٹوائلٹ چیئرز کی ضرورت ہے، یا ہیئرنگ ایڈ کی ضرورت ہے، تو آپ ہمارا جو سوشل ویلفیئر کا ڈپارٹمنٹ ہے ان کا پورٹل ہے، اس پہ جائیے، اپنے آپ کو رجسٹر کرائیے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہم آپ کے گھر تک پہنچائیں گے آپ کو۔ یہ میرے جتنے ہیروز سامنے بیٹھے ہیں سب کو میرا سلام۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں بہتری لے کر آئے، آپ کے لیے آسانیاں ہوں، اور اللہ تعالیٰ مجھے یہ توفیق دے کہ میں دن رات آپ سب کی خدمت کر